السلام علیکم، آئی سی پی ایچ ایس آن لائن کلاس آف فارما کوگنوسی میں آپ لوگوں کو ویلکم ہے. پریویس لیکچر میں ہم نے بک کا پیج نمبر 42 جو ہے ہم پڑھ رہے تھے. ہم جیل اینڈ کومز کی کلاسیفیکیشن آف ہائپر سینسیٹیوٹی پڑھ رہے تھے یا ٹائپس آف ہائپر سینسیٹیوٹی پڑھ رہے تھے. اس میں ہم نے چاروں ٹائپس پڑھ لی تھیں. جو ہمارا آج کا لیکچر ہے وہ ہے ہمارا امیڈیٹ ہائپر سینسیٹیوٹیز. جہاں سے ہیڈنگ شروع ہو رہی ہے پیج نمبر 43 بک کا پیج نمبر 43 ہے یہ. اس میں جہاں پہ امیڈیٹ ہائپر سینسیٹیوٹیز لکھا ہوا ہے وہاں سے ہمارا لیکچر شروع ہو. امیڈیٹ ہائپر سینسیٹیوٹیز اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے. امیڈیٹ کا مطلب ہوتا ہے فوراً. وہ الرجک کا ریئیکشن یا وہ ہائپر سینسیٹیو ریئیکشن جو باڈی آپ کے فوری طور پہ شو کرے, جو آپ کا امیون سسٹم فوری طور پہ شو کرے, کچھ سیکنڈ سے کچھ منٹس کے درمیان میں جو ہے جو ہائپر سینسیٹیو ریئیکشن باڈی شو کرتی ہے اسے امیڈیٹ ہائپر سینسیٹیوٹی یا ٹائپ 1 ہائپر سینسیٹیوٹی کہتے ہیں. دیز اکر کوئکلی آفٹر ایکسپوژر ٹو دا الرجن. یہ کب ہوتی ہے؟ اکر کا مطلب ہونا, یہ کب ہوتی ہے؟ کوئکلی آفٹر ایکسپوژر ٹو دا الرجن. جیسے ہی باڈی الرجن سے ایکسپوز ہوتی ہے, باڈی کا آمنا سامنا ہوتا ہے الرجن سے, تو یہ فوری طور پہ کوئکلی ہو جاتی ہے. کوئکلی آپ کو نظر آئے گا, اس کے سائن اینڈ سمٹمس نظر آنا شروع ہو جائیں گے. دے آر یوزلی میڈیٹڈ بائی اینٹی باڈیز آف آئی جی ای کلاس. یہ جو ہائپر سینسیٹیوٹی ہے یہ میڈیٹ ہوتی ہے. میڈیٹ کا مطلب ہے باعث بننا, وجہ بننا, سبب بننا. تو یہ کس کی وجہ سے ہوتی ہے؟ اس کے جو مرکزی کردار ادا کرتی ہیں, مین رول جو پلے کرتی ہیں اس ہائپر سینسیٹیوٹی کے ریئیکشن میں, وہ ہوتی ہیں آئی جی ای کلاس آف اینٹی باڈیز. اس کلاس کی اینٹی باڈیز جو ہیں وہ مین رول پلے کرتی ہیں اس ہائپر سینسیٹیوٹی میں. اینٹی باڈیز کیا ہیں؟ اینٹی باڈیز ایک وائی شیپ امیونوگلوبولن پروٹین ہوتی ہے جو ہماری باڈی کا امیون سسٹم بناتا ہے. جب وہ ڈیٹیکٹ کرتا ہے کوئی ہارمفل سبسٹانس جیسے کہ اینٹیجن باڈی میں, یہ چیزیں ہم ساری پہلے لیکچر میں شروع کے لیکچر میں جو ہے وہ پڑھ چکے ہیں. ان کی بک میں کے پیج نمبر 33 پہ اس کی ڈیفینیشن ہے, آپ سب کو آتی بھی ہوگی. تو یہ امیڈیٹ ٹائپ آف ہائپر سینسیٹیوٹی کیا ہے؟ دیز اکر کوئکلی آفٹر ایکسپوجر ٹو دا الرجن. دے آر یوزلی میڈیٹڈ بائی اینٹی باڈی آف آئی جی ای کلاس. آئی جی ای کلاس کی اینٹی باڈیز کی وجہ سے جو ہے یہ ہوتی ہے. ہم نے اس میں جو ایگزامپل دیکھی تھی وہ تھی اینافائلیکسس, ہے فیور اور ایسٹھما. اینافائلیکسس کیا ہے؟ الرجی کا شدید اور فوری ریئیکشن جو ہے وہ, ریپڈ اینڈ سویئر ریئیکشن آف الرجی جو ہے وہ اینافائلیکسس تھا. اینافائلیکسس دو طرح کا ہے, ایک لوکل اینافائلیکسس کہلاتا ہے اور جو دوسرا ہمارے پاس اینافائلیکسس ہوتا ہے وہ سسٹیمک اینافائلیکسس ہوتا ہے. اینافائلیکسس الرجی کا شدید, ریپڈ اینڈ سویئر ریئیکشن آف الرجی از اینافائلیکسس. تو لوکل ہوگا یا سسٹیمک ہوگا؟ تو سب سے پہلے جو ہے ہم اس میں لوکل اینافائلیکسس دیکھ لیتے ہیں کہ لوکل اینافائلیکسس کیا ہوتا ہے. کے نام سے پتہ چل رہا ہے کہ باڈی کے کسی مخصوص حصے میں, لوکلی کسی مخصوص حصے میں الرجی کا شدید اور فوری ریئیکشن ہونا, اینافائلیکسس ہونا جو ہے وہ لوکل اینافائلیکسس کہلاتا ہے. اچھا, اس میں میں نے کچھ چیزیں ایڈ کی ہیں جو بریکٹ میں, وہ آپ کی بک میں نہیں تھا, میں نے خود سے ایڈ کیا ہے تاکہ بات صحیح سے سمجھ آ جائے. آفٹر دا ایکسپوجر آف اینٹیجن, جیسے باڈی کا ایکسپوجر ہوگا اینٹیجن سے, ریلیز آف دیز سبسٹانسز جو میڈیئیٹرز ہیں, جیسے ہم نے پیچھے بھی پڑھا ہے کہ آئی جی ای ٹائپ کا جو میڈیئیٹر ہے وہ ریلیز ہوگا انٹو دا سراؤنڈنگ ٹیشوز, سراؤنڈنگ کے ٹیشوز میں آف لمیٹڈ ایریا, باڈی کے کسی لمیٹڈ ایریا میں جو ہے وہ ریلیز ہوگا اور کاز کرے گا اور وجہ بنے گا لوکل اینافائلیکسس کی. تو یہ ریلیز آف دیز سبسٹانسز, دیز سبسٹانسز کون سے سبسٹانس؟ میڈیئیٹرز جو ہیں, آئی جی ای جو ہے وہ ریلیز ہوگا انٹو دا سراؤنڈنگ ٹیشو اور کاز کرے گا اینافائلیکسس. اس کی جو ایگزامپل ہے وہ ہے سویلنگ, سوج جانا. فار ایگزامپل مچھر کاٹ گیا تو وہاں سے جگہ سوج جائے گی, پورا باڈی نہیں سوجے گا, لوکل کوئی ایک اسپیسیفک جگہ جہاں پہ مچھر نے کاٹا ہوگا صرف وہی جگہ جو ہوگی وہ سوج جائے گی.
रेडनेस हो जाएगी, वो जगह वहां से सुर्ख हो जाएगी, इचिंग होना शुरू हो जाएगी, खारिश होना शुरू हो जाएगी। ये लोकल एनाफाइलेक्सिस है। लोकल एनाफाइलेक्सिस क्या है? बॉडी के किसी मखसूस हिस्से में एलर्जी का फौरी और शदीद रिएक्शन होना। कुछ ही मिनट में उसके जो साइन एंड सिम्टम्स हैं वो नजर आना शुरू हो जाएंगे। बॉडी जैसे ही किसी एलर्जन से एक्सपोज होगी, उसका आमना सामना होगा उस एलर्जन से, तो बॉडी में से कुछ सब्सटेंस जो है इम्यून सिस्टम के, जो वहां उस एरिया का जो इम्यून सिस्टम के जो सेल्स होंगे वो मीडिएटर से रिलीज करेंगे, जो वजह बनेंगे जो है इर्द गिर्द के टिश्यूज में इंफ्लेमेशन होने की, जैसे स्वेलिंग हो जाएगी, रेडनेस हो जाएगी, इचिंग हो जाएगी, तो इसको लोकल एनाफाइलेक्सिस कहते हैं। अच्छा, एग्जाम्पल्स क्या हैं? एग्जाम्पल्स ऑफ लोकल एनाफाइलेक्सिस, नंबर 1 है एलर्जिक राइनाइटिस या जिसे हे फीवर भी कहते हैं। दूसरा है ब्रोंकियल एस्थमा, ब्रोंकाइटिस का एस्थमा हो जाना, दमा हो जाना, हाइस अर्टिकेरिया, छपाकी, दाने निकल आना, थप्पड़ पड़ जाना। तो ये जो है लोकल एनाफाइलेक्सिस की एग्जाम्पल है। एलर्जिक राइनाइटिस मीन्स जो नेजल म्यूकोजा होती है, नाक की जो अंदरूनी लेयर होती है उसकी इंफ्लेमेशन हो जाती है, उसकी सोजिश हो जाती है। ब्रोंकियल एस्थमा, ब्रोंकाइटिस जो है लंग्स की, ब्रोंकाइटिस जो है उनका एस्थमा हो जाता है, उनमें दमा हो जाता है। और हाइस जो है ये स्किन पे होता है, स्किन पे जो है एलर्जिक रिएक्शन शो होना, दाने निकल आना, रेड कलर के दाने छोटे छोटे निकल आना, जिसे आम जबान में अर्टिकेरिया भी कहते हैं। तो ये जो चीजें हैं ये लोकल एनाफिलेक्सिस के एग्जाम्पल्स।